बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। फैज़ान ज़िक्र व दरूद के 9वें पार्ट के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज हम बात करेंगे दरूद शरीफ से मुताल्लिक़ एक ऐसी खूबसूरत एक मुअज्ज़ज़ा नुमा कहिए, करामत कहिए, या एक अल्लाह की तरफ से किस्मतों को जगा देने वाली एक ऐसी बात, एक ऐसी कारगुजारी और ऐसे खूबसूरत एक मुख्तसर सा एक वाक़या हम आपको बताएंगे। हमारे इन पार्ट्स को देखने वाले इस बात को तो जानते ही हैं कि हमारे इस पार्ट्स की जो बुनियाद है वो इशा के बाद 500 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने से जुड़ी हुई है। गोया कि ये पार्ट्स चलते ही इस बुनियाद पर हैं कि हमने इब्तिदा में जो सबक दिया था, बताया था, जो पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तोहफ़ा 500 मरतबा इशा की नमाज के बाद पढ़ने से, दरूद शरीफ पढ़ने से मुताल्लिक़ था, तो हमने शुरू में उसको बताया था। और जो लोग उसको पढ़ रहे हैं या उससे वाकिफ़ हैं वही लोग इन पार्ट्स में आम तौर पर दिलचस्पी रखते हैं। बहरहाल, एक आम तौर पर एक सवाल आता है कि हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करना चाहते हैं, और इसी का दूसरा पहलू होता है कि जी हम तो दरूद शरीफ भी पढ़ रहे हैं और हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत अभी तक नहीं कर पाए हैं। मैं एक ऐसी खातून का आपको वाक़या बताता हूँ जो यूरोप के किसी मुल्क से हैं, और उन्होंने अपना बहुत खूबसूरत एक्सपीरियंस, बहुत खूबसूरत मुशाहदा पेश किया। वो कहती हैं कि मैंने 500 मरतबा इशा की नमाज के बाद दरूद शरीफ पढ़ने का अमल शुरू किया। अल्लाह का फजल हुआ, निहायत चंद दिन के अंदर, 2, 4, 6 दिन के आसपास का कुछ वक्त था। बहरहाल, निहायत चंद दिन के अंदर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। और सिर्फ ज़ियारत नहीं हुई बल्कि खूबसूरत पैगाम क्या था? पैगाम था कि तुम्हारे जो शौहर हैं जन्नत में भी तुम्हारे शौहर रहेंगे। क्या है इस पैगाम के अंदर, आप समझे बात को? इस पैगाम के अंदर बात सिर्फ ये नहीं है कि ये शौहर तुम्हारे दायमी शौहर रहेंगे, सिर्फ इतनी सी बात नहीं है, बल्कि यहाँ बात यह है कि इन मोहतरमा को भी जन्नत की बशारत दी गई और इनके शौहर को भी जन्नत की बशारत दी गई कि ये शौहर तुम्हारे जन्नत में भी शौहर रहेंगे, जन्नत में भी तुम्हारे साथी रहेंगे। इसका मतलब भाई, जब तुम जन्नत में जाओगी जभी तो जन्नत के साथी रहेंगे, और जो तुम्हारा शौहर जन्नत में जाएगा तभी तो जन्नत में साथी रहेगा। सीधी बात ये हुई कि बीवी को भी और शौहर को भी जन्नत का मुज़्दा सुना दिया गया। कितनी खूबसूरत बात है। अभी चंद ही दिन हुए थे, 2, 4, 6 दिन हुए होंगे, अल्लाह की कुदरत से जन्नत का मुज़्दा मिला। इसलिए अजीज़ों, 500 मरतबा दरूद शरीफ का जो हमारा अमल है बहुत खूबसूरत अमल है, बहुत खूबसूरत अमल है। मैं तो फिर दोहरा दूं उस जुमले को जो पहले मैंने कहा था, मेरी तो पूरी ज़िंदगी अल्लाह के फजल से दरूद शरीफ की मरहून मिन्नत है। दरूद शरीफ की यानी ज़िंदगी में जितनी भी ऐसी चीज़ें, जो भी कोई अच्छाई मिल सकी या जो भी नेमत मिली, उसमें दरूद शरीफ को नहीं भुलाया जा सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दरूद शरीफ की बड़ी बड़ी बरकतें अता फरमाई, अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी ज़िंदगी हो गई उसी सब में। और जो हमारे भाई बहनें आज दरूद शरीफ को पढ़ रहे हैं, उनसे पूछो ज़रा क्या फ़ायदे मिलते हैं। एक साहब ने यूरोपी के एक मुल्क से मुझे फ़ोन करके कहा था, बड़े बड़े हालात उन्होंने सुनाए थे, क्या क्या उनका मामला था। मैंने उनको दरूद शरीफ 500 मरतबा बताया कि भाई ये 500 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ो। 2-4 दिन के बाद उनसे फिर मैंने पूछा, आपने शुरू किया? कि हाँ जी मैंने शुरू किया। क्या हाल हुआ, क्या फ़ायदा? कहते अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दिल मुतमईन है। आपकी जेब पैसों से भरी हुई हो, छोड़ दीजिए पैसों को, सोने के सिक्कों से भरी हुई हो, और आपका दिल मुतमईन ना हो, तो मुझे बताइए इन सिक्कों का क्या करेंगे आप? क्या करेंगे आप इन सिक्कों का? असल तो दिल का इत्मीनान है। आपकी जेब खाली है मगर आपका दिल मुतमईन है। यह आपकी दौलत है बहुत बड़ी, लेकिन आपकी जेब पैसों से भरी हुई है, दुनिया की सारी दौलत आपकी जेब में भरी हुई है, लेकिन दिल आपका वीरान है, दिल आपका बेचैन है, न नींद आती है, न खाना अच्छा लगता है, न कुछ। क्या फ़ायदा है आपके इस दौलत का? इसलिए अजीज़ों,
درود شریف کے جہاں اور بے شمار معجزات، بے شمار کیا کہیں گے مشاہدات، بے شمار برکتیں آپ کی زندگی میں آئیں گی انشاءاللہ، وہیں ایک بہت بڑا انعام یہ ہوگا کہ آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا، سکون میں رہے گا، آپ کا دل کی بے چینی انشاءاللہ ایسے کافور ہو جائے گی آپ سمجھیں گے بھی نہیں کہ کب چلے گی۔ لیکن ایک مشورہ دیتا ہوں جو میں نے پارٹ 8 میں بھی دیا تھا کہ جتنا ہو سکے لایانی سے بچی ہوئی زندگی گزاریں، اور یہ 500 مرتبہ کا جو درود شریف کا جو عمل ہے نا، اس کو چھیڑیں نہیں، اس کی تعداد کو نہ چھیڑیں، کیونکہ یہ تعداد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے متعین کی ہوئی ہے خواب کی حالت میں، اس میں ہمارا کچھ نہیں ہے، ہماری بنائی ہوئی تعداد نہیں ہے، یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی شکل میں متعین فرمایا ہے۔ اس لیے ہم ہمیشہ کہا کرتے ہیں، اور ہمارے اپنے عمل میں بھی یہی ہے، نہ ہم 499 پڑھتے ہیں نہ 501 پڑھتے ہیں، اس والے عمل کو 500 ہی پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ چاہے پورے 24 گھنٹے آپ درود شریف پڑھیں، وہ مسئلہ الگ رہا، اس تعداد کو نہ چھیڑیں۔ اور دوسری بات کیا کریں، اپنی زندگی سے لایانی کو کھرچ کر نکالیں، جو بھی برائی آپ کے اندر پائی جاتی ہے، کچھ بھی ہو، چھوٹی سے چھوٹی ہو، بڑی سے بڑی ہو، مجھے نہیں، آپ کو اپنے حال کا آپ کو علم ہے، اس لیے اپنے اندر کی برائی کو ایک ایک کر کے ڈھونڈ کر نکالیں۔ جو جتنے تقوی کے ساتھ درود شریف کو پڑھے گا وہ اتنا زیادہ مزے مارے گا۔ یہ الگ بات رہی کہ درود شریف پڑھنے والا ایک نہ ایک دن ضرور انشاءاللہ تقوی پر آ کر رہے گا، لیکن آپ اس دن کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ ضروری ہے اس وقت تک ہماری زندگی رہے، آپ تو آج سے شروع کریں کہ انشاءاللہ 2 کام کروں گا، آج سے 2 کام۔ اس پارٹ 9 کے اندر میں آپ کو 2 سبق دے رہا ہوں۔ ایک بات تو یہ کہ درود شریف کا یہ 500 مرتبہ کا عمل، اور اس کے علاوہ پھر 24 گھنٹے میں جتنا بھی اللہ زیادہ سے زیادہ آپ کو توفیق دے درود شریف کی کثرت کریں گے۔ دوسرا سبق یہ ہے، اپنی زندگی کے اندر سے جتنی بھی لایانی پائی جاتی ہیں، کسی بھی قسم کی لایانی، کسی بھی قسم کے گناہ، کسی بھی قسم کی بری عادتیں، ان کو انشاءاللہ چھوڑنے کے لیے موت کا انتظار نہیں کریں گے، بلکہ ان کو چھوڑنے کا آغاز آج سے کریں گے، آج سے سٹارٹنگ کریں گے، آج سے شروعات کریں گے۔ کہ کسی کو گالی دینے کی عادت ہے، آج سے چھوڑیں گے۔ کسی کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے، آج سے چھوڑیں گے۔ کسی کو بازاروں میں جا کر نگاہیں خراب کرنے کی عادت ہے، آج سے بدلیں گے۔ کسی کو زبان سے بکواس کرنے کی عادت ہے، آج سے ٹھیک کریں گے۔ کسی کو فون کا مس یوز کرنے کی عادت ہے، آج سے ٹھیک کریں گے انشاءاللہ۔ بدلنے کی شروعات آج سے کیجئے، کل پر نہ ٹالیے۔ آج دیکھ لوں یہ ڈرامے، آج دیکھ لوں کل سے چھوڑوں گا، نہیں، کل سے کیے جانے والے کام ہوتے ہی نہیں ہیں، آج سے شروع کیجئے۔ تو یہ 2 باتیں بہت یاد رکھیے۔ ایک بات تو یہ درود شریف اہتمام سے کیجیے، دوسری بات لایانی سے پرہیز کیجیے۔ آج کے اس پارٹ کے اندر میں ان صاحبہ کا واقعہ اصل سنانا چاہتا تھا جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے خواب میں جنت کی بشارت ملی۔ عمل کی بنیاد کیا ہے؟ 500 مرتبہ درود شریف عشاء کے بعد، 500 ٹائمز درود شریف عشاء کے بعد پڑھنا انہوں نے شروع کیا۔ اللہ کے فضل سے ان کو بھی اور ان کے شوہر کو بھی جنت کی بشارت ملی، اور جنت میں ساتھ رہنے کی بشارت ملی۔ اب اس ساتھ رہنے کا مطلب یہ ہو گیا زندگی میں یہ دونوں میاں بیوی علیحدہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ محترمہ کو طلاق کا اندیشہ ہی ختم ہو گیا، شوہر طلاق نہیں دے گا۔ یہ بھی ایک بشارت اس میں کہیں نہ کہیں چھپی ہوئی ہے ایک طرح سے۔ بھائی جنت میں تو جب جنت تک کا ساتھ ہو گیا تو دنیا میں بھی ساتھ ہے، گویا کہ اس کا بھی مژدہ سنایا گیا ہے۔ تو عزیز بھائیوں بہنوں، درود شریف کو اپنی نسلوں میں داخل کرو، اپنے چھوٹے چھوٹے سے بچوں سے درود شریف پڑھواؤ، اپنی بیویوں سے درود شریف پڑھواؤ، اپنے بوڑھے ماں باپ کو درود شریف کی درخواست کرو، اپنے دوستوں کو تحفے کے طور پر درود شریف دو۔ ہاں یہ بھی ایک بات ہے، تحفے کے طور پر اپنے دوستوں کو درود شریف کا ہدیہ دو۔ کیسے دو؟ بھئی آج آپ کے لیے بڑا گراں قدر ہدیہ لے کر آیا ہوں۔ بھئی کیا ہدیہ ہے؟ ایک پیغام دیتا ہوں۔ کیا پیغام ہے؟ پیغام یہ ہے کہ آپ عشاء کے بعد 500 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کرو۔ اللہ نے چاہا دنیا کے اور آخرت کے سارے مسئلے
حل ہو جائیں گے اور اتنے خوبصورت طریقے پر حل ہو جائیں گے انشاءاللہ آپ سوچیں گے بھی نہیں. اس کی جیتی جاگتی مثال میں بھی ہوں اور وہ سینکڑوں لوگ ہیں یا وہ بے شمار لوگ ہیں جو اللہ کے فضل سے درود شریف کے لیے جان دیتے ہیں، درود شریف پر جیتے ہیں، درود شریف پر مرتے ہیں. اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے اور قبول فرمائے.